एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। तो नाज़रीन, अक्सर लोगों को मैंने ये कहते सुना है और वो इस परेशानी का शिकार भी रहते हैं कि हम अपने प्यार का इजहार कैसे करें। हमसे अपने प्यार का इजहार नहीं होता, चाहे वो जो हमारे खूनी रिश्ते हैं ना, हम उनको एहसास नहीं दिला पाते कि हम उनसे कितना प्यार करते हैं, क्योंकि उन्हें एक्सप्रेस करना नहीं आता। मैंने बहुत सारे लोगों को कब्रों पे रोते देखा है कि यार, जब हमारी माँ जिंदा थी ना, हम उन्हें एहसास ही नहीं दिला पाए कि हम उनसे कितना प्यार करते थे। हम इसको बता ही नहीं सके ये हमारी ज़िंदगी में इसकी वैल्यू क्या थी। ठीक है, उसके बाद लेकिन मेरा मशवरा ये है कि आप एक्सप्रेस करना सीखिए, प्यार करना सीखिए, एहतराम करना सीखिए, रिश्तों को इज्जत देना सीखिए। अक्सर जब मैं स्कूल में मेरे कोई एनुअल फंक्शन होता था ना और मेरी मदर ने आना होता था, तो मेरी टीचर से अपने हमेशा ये रिक्वेस्ट होती थी कि जी, मेरी मदर को ना एक वीआईपी प्रोटोकॉल मिलना चाहिए। जो एनुअल फंक्शन का स्टेज है, बिल्कुल जो सामने सीट है उस पे मेरी मदर बैठे, और जब मैं स्टेज के ऊपर अपना गिफ्ट लेने के लिए जाऊं तो सबसे पहली जब मैं नजर स्टेज से नीचे डालूं तो वो मेरी मदर मेरे सामने बैठी हो और उनको फील हो, प्राउड फील हो कि यार, ये मेरा बच्चा है, आज इसने मुझे यहाँ पे बिठाया, मैंने उनको उतनी इज्जत दी है कि वो प्राउड फील करेंगी मुझे देख के, और मुझे भी बहुत अच्छा फील होगा कि मैंने इतनी मेहनत करके अपनी माँ को शायद थोड़ा सा एहसास दिला दिया कि वो कितनी अहम है मेरे लिए। और इसके अलावा जो हमारी बहनें होती हैं, बाज़ी दफ़ा अच्छी नहीं भी होती, दिल को अच्छी नहीं लग रही होती, लेकिन उनको एहसास मत दिलाएं कि वो हमें अच्छी नहीं लग रही, उनको हमेशा प्यार का एहसास दिलाएं। कहते हैं कि वली बनने का आसान तरीका ये है कि अपनी बहनों को कभी नाराज़ ना होने दें, उनसे हमेशा प्यार करें, चाहे वो जो भी कहें, शिकायतें करें, शिकवे करें, उनकी गलतियां हैं, हमें उनको माफ़ कर देना चाहिए। इससे ये है कि हमारे रिश्तों में जो प्यार मोहब्बत है ना, वो बढ़ता रहेगा, लेकिन उसको थोड़ा सा हमें एक्सप्रेस करना पड़ेगा। हमारे वालिद हैं जो सारा दिन की थकावट के बाद शाम को घर आते हैं, उनके लिए एक गिलास ठंडा पानी या उनके लिए उनके शूज़ ला के उनके पाँव में रख देना, ये भी एक्सप्रेस करने का एक तरीका है। रिश्तों को, प्यार को एक्सप्रेस करने के बहुत से तरीके हैं, लेकिन आप अगर ज़्यादा हाई लेवल पे ना जाएं, लेकिन छोटे छोटे से अगर अपनाएंगे तो इससे रिश्तों की अपनायत का एहसास ज़्यादा होगा। लेकिन और आज का जो मेरे टॉपिक का लेसन है ना, वो यही है कि रिश्तों को एक्सप्रेस कीजिए, अपने प्यार का इजहार कीजिए इससे पहले कि कहीं देर हो जाए। जो हमारे साथ आज मेहमान मौजूद है, हम उनसे भी पूछेंगे कि वो भी मेरी राय से एग्री करते हैं। मैं सबसे पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाती चलूँ। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, इनका ताल्लुक सियासत से भी है और वो बिजनेसमैन भी हैं। सियासत के हवाले से इन्होंने अपने हलके में बेपनाह खिदमात सर अंजाम दी हैं और अपने हलके के लोगों में अपने हलके के लोगों के दिलों में अपना मकाम बनाया। हमारे साथ मौजूद है टिकट होल्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जाहिद खान साहब। और जो दूसरे मेहमान हमारे साथ तो मौजूद हैं, इनका ताल्लुक एक ऐसे महकमे से है जिन्होंने मुल्तान को खूबसूरत और सरसब्ज बनाने में अहम किरदार अदा किया है, जिन्होंने अपने फ़र्ज को हक समझकर अदा किया है। मैं जिनकी बात कर रही हूँ वो हैं DGPHA आसिफ रऊफ साहब, हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया एंड वेलकम टू द शो। आपने हमें अपनी कीमती टाइम में से टाइम दिया। जाहिद साहब, आप मेरी बात से कितना रिलेट करते हैं कि हमें एक्सप्रेस करने का कोई तरीका जो आपके जहन में हो, जिससे हम रिश्तों से जो हमारा प्यार है, हम उसको एक्सप्रेस कर सकें? स्पीड न्यूज़ के तमाम मेंबरान का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें दावत दी और बुलाया और हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए। आपने प्यार के बारे में बहुत प्यारा सवाल किया है। प्यार एक ऐसी चीज़ है, ये बहुत बड़ा अखलाक है। अगर आपका अखलाक अच्छा है तो दुनिया में हर चीज़ आप अखलाक के सतह पे ख़रीद सकते हैं और उसके करीब पहुँच सकते हैं, उसे पा सकते हैं। अखलाक एक अच्छी दुकान है। तो प्यार मोहब्बत जिस चीज़ से भी आप करेंगे, वो चाहे छोटा है, चाहे वो बड़ा है, चाहे बच्चा है, तो उसी तरह आपको उसका अपोजिट रिजल्ट मिलेगा। अगर बच्चे से प्यार से बात करेंगे तो बच्चा भी आपसे प्यार से बात करेगा। अगर आप सख्ती से बच्चे से बात करेंगे तो वो भी घबराहट के चेहरे के साथ, बड़ी आंखों के साथ, घबराहट के साथ आपको देखेगा खौफजदा करने के लिए। तो मैडम, जैसे आपने प्यार की बात की, प्यार तो सब कुछ ज़िंदगी में प्यार ही है। अगर हम तारीख़ उठा के देखते हैं, अल्लाह पाक ने जब हमें दुनिया में भेजा, अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, तो उन्होंने हुस्न अखलाक से हर चीज़ को अपनी तरफ गिरदान किया है। वो चाहे किसी मज़हब का भी ताल्लुक़ रखता था, वो चाहे ईसाई था, वो हिंदू था, यहूदी था, मगर आपने हुस्न अखलाक ऐसा पेश किया कि वो लोगों ने भी आप पर ईमान लाए और आपको देख के उसी नक्शे पे कदम सर, बाज़ी दफ़ा ऐसा होता है
جیسے اب میں اپنی بات کروں، اگر میں اپنے بچوں سے بڑا پیار کرتی ہوں، بڑی بیٹی سے، اس کو ہر چیز سکھاتی بھی ہوں، بتاتی بھی ہوں، لیکن میں اگر دیکھوں تو میں اس سے کبھی کبھی سوچتی ہوں اس طرح ایکسپریس نہیں کر پا رہی کہ میں اس سے کتنا پیار کرتی ہوں، ٹھیک ہے، مجھے اس کی کتنی فکر ہے. تو اس طرح بہت سارے رشتے جو ہے نا وہ پیچھے رہ جاتے ہیں کہ شاید ہمارے اندر کوئی گیپ ہے. آپ کا پیار کرنے سے اظہار کرنے کا، ایکسپریس کرنے کا طریقہ کیا؟ کوئی ایک ٹپ جو آپ دیں گے. میرا تو پیار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ فیملی میں اپنی والدہ سے یا بہنوں سے یا بھابھیوں سے یا بیٹی سے یا گھر والی سے اچھا پیار رکھو گے تو اس کا رزلٹ ایسے ہی اچھا آئے گا. سر آپ وہ تعریف کر کے کرتے ہیں، کوئی گفٹ کر کے کرتے ہیں ان کو ایکسپریس؟ ضروری نہیں کہ آپ ان کو گفٹ دیں، یا مسکرا کے کرتے ہیں؟ مسکرا کے آپ نے جو بات کرنی ہے، کسی سے سخت لہجے والی بات بھی آپ مسکرا کے کرو گے جی. تو اس کی جب وہ Express چہرے کا کے ایک طریقہ دیکھے گا، آپ کے چہرے کو دیکھے گا، وہ غصے والی بات کو آپ کو اگنور کر دے گا، اگنور کر دے گا. وہ محسوس نہیں کرے گا کہ یہ مجھے غصے میں بات کرنا ہے. بالکل ایسے ہی. جب یہ چہرہ مسکراہٹ والا رکھو گے تو میرا ایمان ہے اگلا خود ہی ایکسپیرینس ہو جائے گا آپ سے، خود ہی ایگری ہو جائے گا آپ سے، اور بالکل آپ ایسے کی ہی. طرف متوجہ ہو جائے جی. گا. جی آصف صاحب، آپ کا تو پہلے بہت شکریہ کیونکہ آپ ملتان کے لیے بے پناہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور بڑی بزی پرسنالٹی ہے. آپ کا بڑا شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آپ کتنا ریلیٹ کرتے ہیں اس بات سے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں آپ ساری ٹیم کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں پہ موقع دیا اور مجھے آن ایئر کیا آپ نے. جہاں تک کام ہے تو وہ تو واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا گول ہے کہ دنیا میں جس کو کام کر کے خوشی نہیں حاصل ہوتی اسے کسی کارنر میں خوشی نہیں حاصل بالکل ہوتی. ایسے. تو کام میں تو خوشی چھپی ہوئی ہے. چھپی ہوئی ہے. تو جن لوگوں کو دن کو کام کرتے ہیں وہ پھر رات کو، آدھی راتوں کو جو بھی اٹھ کے کرتے ہیں، پھر اس کا وہ پھل بھی پاتے ہیں. پھل بھی پاتے ہیں. خوشی تو کام میں اور مشقت میں اور محنت میں بالکل. چھپی ہوئی ہے، ٹھیک. وہ آپ نے ڈھونڈنی، ٹھیک. وہ اسی طرح سے آپ کو ٹھیک ملے ہے. گی. اور سر میرے ٹاپک پہ آپ کا ٹاپک کے ایکسپریس حوالے کرنے سے کا کیا طریقہ جی، ہے؟ میں اس میں پہلے تھوڑا سا انیشیل کروں گا، اسٹارٹ سے لوں گا. پیار کو پہلے میں ڈیفائن کروں گا کہ پیار جو ہے، جب یہ کائنات بالکل جس طرح قرآن پاک میں ہے کہ ایک گولا تھی اور یہ آپس میں سکڑی ہوئی تھی، تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے کن کہا تو یہ ٹوٹ کے بکھر گئی. آج یہ 30-40 ایئر سے ان کو، سائنٹسٹ کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی. پھر قرآن مجید میں سورۃ الانبیاء میں یہ بھی ہے کہ ہم نے دھوئیں سے اور اس سے ہوا سے کہا کہ اپنی مرضی سے آتی ہو یا میں آپ کو، انہوں نے کہا جی ہم خوشی سے آتی ہیں. پھر چیزیں اسکیٹرڈ ہوتی گئیں. پھر اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ یہ جو چیزیں میرے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اس ٹائم اللہ تعالیٰ پانیوں میں اوپر فرش پہ رہتے تھے. یہ صحابی نے پوچھا تھا آپ سے، سمجھتے ہو، آپ سے نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کا عرش جو ہے وہ اوپر پانی پہ تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اپنی پہچان کروں. پہچان کے لیے اس نے بڑی خوبصورت چیزیں پیدا کی ہیں. گلیکسیز دیکھیں، جو اوپر گلیکسیز کے اوپر جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے چراغ روشن کیے ہوئے ہیں، شاید یہ مرنے کے بعد دیکھنے نصیب ہوں، لیکن ابھی بھی جو لوگ دیکھ پاتے ہیں وہ اب تو دوربینوں سے اور اب ان چیزوں سے وہ دیکھنا شروع کر دیا انہوں نے. تو جس طرح قرآن پاک میں ہے کہ لِیَبْلُوَکُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، میں نے آپ کو پھر آزمانے کے لیے بھیجا کہ آپ جو ہیں کتنا ایک میری طرف رجوع کرتے ہیں. تو پیار تو وہاں پہ بھی چاہیے، پیار تو، اور وہ پیار کرتا بھی ہے. بالکل ہے. اس نے کہا میں نے رحمت اپنے اوپر فرض کر لی، کیونکہ ان کا بھی ایکسپریس کے بڑے طریقے اللہ تعالیٰ نے ایکسپریس کی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کے پاس ایک ایسی پیاری ہستی تھی کہ جبرائیل کو بھی کہا کہ میں وہ تھا جب تم نہیں تھے. تو پھر اس میں آپ سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو رحمت للعالمین بنا دیا کہ چلو میں تو کسی بندے پہ ناراض ہو سکتا ہوں، تو یہ رحمت للعالمین امت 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 کرتے ہیں. تو پھر سورۃ یاسین میں دیکھیں تو یہاں پہ ایک اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا حسرت للعباد، مجھے اپنے بندوں پہ حسرت ہے. یہ ماں بچے کے لیے حسرت کرتی ہوتی ہے، کاش کہ تو پڑھ جانا، کاش کہ تو اینج ہو جانا. تو اللہ تعالیٰ بندوں پہ حسرت کر رہا ہے جب وہ انکار کرتے ہیں یا وہ بھیجے ہوئے نبی یا پیغمبر کو جو ہے وہ قتل کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ری ایکشن میں کہتے ہیں کہ کاش یہ اپنے اوپر ظلم نہ کرتے.
پھر مطلب محبت تو یہ وہاں سے چل رہی ہے. بات اللہ تعالیٰ نے بڑے طریقے دیے ہیں ایکسپریشن کے بھی, اور نہ ہماری شکلیں بدلتا ہے نہ عذاب بدلتا ہے. وہ کہتا ہے نہیں مانتا تو تجھے بھی دوں گا جس کی تو محنت کرے گا, ان اللہ مع الصابرین. بالکل. تو جو مانتا ہے اس کو بھی دوں گا, اس کو بھی دوں گا. لیکن سکون اس کو دوں گا جو ذکر کرے گا, جو مجھے یاد کرے گا. اور وہ محبت کا بڑا وہ بھی متلاشی ہے, وہ بھی آپ کا انتظار کر رہا ہوتا ہے. مولانا روم کہتے ہیں میں 40 سال تڑپ تڑپ کے جب میں اللہ کے قریب جہاں پہنچ رہا تھا میں پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ وہ میرا وہاں پہ انتظار کر رہا تھا. جس طرح کمپٹیشن کے ایگزام میں ایک بورڈ CSS کا یا PMS کا ہر دفعہ کنسٹیٹیوٹ ہوتا ہے, وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے کینڈیڈیٹس کا. اب کینڈیڈیٹ وہاں پہ پہنچتا کون سا, جو نہیں پہنچ پاتا, کوئی ایک نمبر سے رہ جاتا ہے, کوئی سی کی ایلوکیشن نہیں ہوتی, تو پھر وہ بورڈ بھی کہتا ہے یا حسرت الل کینڈیڈیٹ, تم پہ حسرت ہے. لیکن محبت اس میں ہوتی ہے. جہاں تک دیکھیں پیار کا ایکسپریشن, لو جو ہے دیٹ از ریسیپروکل ہے, وہ گیو اینڈ ٹیک ہے. جس طرح آپ نے پنجاب میں دیکھا ہوگا نا, یہ دودھ اس طرح کر رہے ہوتے ہیں, وہ ریسیپروکل ہے. لو از نیور اے ون سائیڈڈ لو. اور یہ ون سائیڈڈ لو کو تو اگر آپ دیکھیں تو اس کو تو کچھ رائٹرز نے سرپنٹ کہا ہے, سانپ کہا ہے اس کو. ون سائیڈڈ لو ہوتا ہی نہیں ہے, یہ ہے ہی ریسیپروکل ہے. اور اللہ تعالیٰ بھی رسپونڈ کرتے ہیں جو بندے اسے محبت کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ آپ بچپن میں جوتی یا بکرا بھی عید پہ لینے جاتے ہیں تو اس کو بھی آپ کو اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال نظر آتی ہے آپ کو. تو بات یہ ہے کہ اب سچویشن یہ ہے کہ یہ ریسیپروکل ہے, اور آپ نے بچی کے, بیٹی کے, بیوی کے, بھائی کے, بہن کے لو کو کیسے رسپونڈ کرنا ہے. آپ نے ایکنالج کر لیا نا, ایکنالج از دا بیسٹ ریوارڈ. آپ نے کسی کی سروس ایکنالج کر لی, کسی کی محبت اتنے پیار سے کہہ دیا تھینک یو ویری مچ, تو بات جو ہے نا بن جاتی ہے. لیکن ہم ایسا بھی نہیں کہتے, ہم تو روٹھے رہتے ہیں, ہم تو ناراض رہتے ہیں. ہم تو گھر میں انٹر ہوں تو پھر ہماری یہ حالت ہوتی ہے کہ بھی فرعون آ گیا, اور یہ کیوں ہو رہا ہے, وہ کیوں ہو رہا ہے. آلموسٹ اس پہ تھوڑا سا کنٹرول. لیکن بیٹیاں جو ہے نا, بیٹیاں تو بڑا پیارا گفٹ ہے اللہ تعالیٰ کی. میں کہتا ہوں والدین کے بعد جو بہن پیار کرتی ہے بھائیوں کے ساتھ, اور جتنا اس کا دل دھڑکتا ہے بھائیوں کے لیے, میں تو کہتا ہوں کہ بھائی بڑا ہی بد نصیب ہے جس سے بہنیں خواہ وہاں کی ناراض نہ ہو عادتاً, لیکن جس نے جینوئن ناراض کیا اس نے اپنے اوپر ظلم ہی کیا ہے. ویسے دوسرا یہ ہے کہ بیٹیاں تو اتنا پیارا گفٹ ہوتی ہیں. آپ گھر میں انٹر ہو تو بیٹیوں کو جو خوشی ہوتی ہے نا, میں یہ بات آن ایئر بھی ہونی, شاید بیگم کو اتنی خوشی نہیں ہوتی. تو وہ پھر رسپونڈ میں آپ نے ان کا ماتھا چوم لینا ہے, دن کی کاروائی سن لینی ہے, اسکول کی کاروائی سن لینی ہے, اچھا کیا پڑھا, یہ پڑھا, وہ سننا ہے. تو وہ سننے کے بعد جو ہے نا پھر وہ ان کی تسلی ہو جاتی ہے کہ پاپا جو ہے نا ہم پہ فوکس کر رہے ہیں. تو ان کی اچھا سر, ان کی بھی ڈیمانڈ اتنی نہیں ہوتی ہے, آپ نے اکنالج کرنا یعنی کہ آپ نے صرف ان کو توجہ دے دی ہے نا, اگر 15 ان کے لیے انف ہے. اگر ان کی باتیں ختم ہونے تک اگر آپ یوں بیٹھ کے ان کو سن لیتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں شاید ہمارے لیے اس سے بڑا گفٹ کوئی نہیں ہے کہ سب کچھ سن لیا ہے, اور ان کو یقین ہوتا ہے کہ ہمارے ذہنوں سے نکلے گا نہیں. اگر ان کو کوئی پرابلم ہے وہ ہمارے مائنڈ میں رہے گی کہ اپنی بیٹی کی اس پرابلم کو کیسے ہم نے دور کرنا. ہماری فوکس کو جو ہے نا وہ اکنالجمنٹ ہوتی ہے. اور بیگم جو ہے, میں یہاں برائی نہیں کر رہا, میں تھوڑا سا ریئلٹی بتا رہا ہوں کہ انفلنچنگ لو کون سا ہوتا ہے, فلنچنگ کون سا ہے. ہمارا سب سے زیادہ فوکس بیگم پہ ہوتا ہے. بچے چلے گئے, آج کیا چاہیے, اچھا آج گاڑی میں پیٹرول نہیں ہے, اب یہ دینا, اب ڈیلی ہم ان پہ صبح سے لے کے شام تک ان کی ڈیوٹی دیتے ہیں. لیکن پھر بھی وہ رسپانس اس طرح کا ان کا نہیں ہوتا جو بیٹی کا ہوتا ہے. تو ماشاءاللہ بیٹے جو ہے, اچھا اب یہ ہوتا ہے کہ لو کا ایکسپریشن جو ہے, بات بھی کچھ لمبی نہ ہوئی ہو تو, لو ایکسپریشن میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بیلنس, ایک بڑا لفظ ہے کہ آپ نے بیلنس اسٹرائک کرنا ہے. آپ نے اس طرح کا لو نہیں دینا کہ وہ ایٹیچیوڈ بول جائے, ایتھکس بھول جائے, مورالٹی کا نہ پتہ چلے, وہ ہارڈ ورکنگ نہ ہو, وہ ریلیکس کر جائے, اور آپ کی لو کی جو ہے وہ ایکسپلوٹیشن ہو جائے, اور آپ کی کمانڈ اینڈ کنٹرول جو ہے وہ لوز ہو جائے. اب اللہ تعالیٰ یہ بیلنس ہے, اللہ تعالیٰ جہاں قہار اور جبار ہے وہاں رحم اور رحیم بھی ہے, وہاں پہ رحمان بھی ہے وہاں پر. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کمپرومائز جو ہے نا ایسی چیزوں پہ اگر آپ ان کی بیٹرمنٹ کے لیے کریں گے, آپ کا جو اس کو بھی لو کنسیڈر کریں. دیٹ از اگین آپ کا کنسرن شو کرنا, آپ کا فوکس کرنا, آپ کا ریئیکٹ کرنا, اور اس کو کچھ ڈائریکٹ کرنا اور چینلائز کرنا, یہ بھی آپ کا لو ایکسپریشن ہے. اچھا سر, یہ بیٹیوں میں نہیں, ہر جگہ ہمارا جو فوکس ہے نا, اگر ہم یہی ایک ایکسپریس کا اپنا طریقہ بنا لینا, مجھے لگتا ہے ہم اس سے بھی کتنا ہی اپنے پیار کو شو کر سکتے ہیں.
چاہے وہ مدر ہیں, چاہے وہ ہمارے بھائی ہیں, چاہے وہ ہمارے فادر ہیں, اگر فوکس کریں گے نا ہم ان کے اوپر, ان کی توجہ پہ, ان کی. میں بالکل آپ کی بات کو یہاں پہ مزید تھوڑا سا بڑھاتے ہوئے کہتا ہوں کہ ہمارے فوکس آ رہا ہے اس وقت فیملی بانڈیج کے اوپر. اب مدر ڈے سال میں ایک دفعہ آنا, فادر ڈے سال میں ایک دفعہ آنا, ایک دن ہی منانا ہے, کیونکہ وہ اولڈ ہاؤسز کا کلچر ہم پہ امپورٹ, بلکہ کہہ لیں امپوز کیا جا رہا ہے. ہم نے کیا امپورٹ کرنا ہے, امپوز کیا کر رہا ہے. اب کلچر بات چل رہی ہے, اب اس میں فیملی بانڈیج ہے نہیں. اب ماں جہاں پہ بھی ہے, جو بھی اس کو آزادی جیسی بھی حاصل ہے, اس کی مرضی ہے, اس کا سارا کچھ ہے, تو وہ اسے باؤنڈ کیا گیا اخلاقی. تو ایک سال کے لیے تو بیٹے کے پاس چلے جا, بیٹے کو باؤنڈ کیا گیا تو سال میں ایک دفعہ تو ماں کے پاس چلا جائے نالائق آدمی. لیکن ہماری تو ماں جو ہے, بہن جو ہے, وہ 30 40 50 کراس کرنے کے بعد تو اور اسٹرانگ رولر بن جاتی ہے. اس کو تو ریزسٹ ہی کوئی نہیں کر سکتا. آپ نے جیسے ماں کہا, اپنی ماں کو جو امپورٹنس دی, کیا 50 60 70 پہ ہماری ماں کے آگے کوئی بھائی, کوئی بہن, کوئی بول سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں بول سکتا. تو ہمارا تو وہ جب بچے کو صبح اسکول اٹھا کے بھیجا جاتا ہے تو مدر ڈے تو ہمارا ڈیلی ہوتا ہے, ہمارا فادر ڈے تو ڈیلی ہوتا ہے. جب وہ کلاس میں پوچھو ہوتا ہے کیا کرنا, اس کے علاوہ ہے کیا اس کے پاس؟ مجھے تو یہی یاد ہے کہ 35 سال کے بعد کوئی مرد اپنے اوپر 5000 کی کوئی ٹی شرٹ بھی خریدتا ہے نا, تو وہ کہتا ہے یار ابھی رہنے ہی دو, ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے. لیکن بچی نے یا انہوں نے اگر وہ پیزا مانگ لیا یا KFC مانگ لیا تو وہ 5000 نکل آتا ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں یہ چیزیں ہیں کہ اس طرح سے وہ جو فیملی بانڈیج وہ ہے, جو ہماری فیملی بانڈیج ہے, اس میں تو ہم سراسر لو اور محبت ہے, ایکسپریشن ہے. اور جگہ اگر کہیں کوئی ری ایکشن میں تھوڑا سا اسٹرانگ ایلیمنٹ بھی آ جاتا ہے, کوئی غصہ بھی آ جاتا ہے, اور وہ ان کی بیٹرمنٹ ہے. فادر کو بچے سے کیا چاہیے ہوتا ہے, اکثر وہ بیٹے کو ڈانٹ رہا ہوتا ہے نا. اب بیٹا جو ہے وہ بارش میں گیلا ہو کے آ گیا, تو اس نے جو ہے ماں نے تو اٹھ کے فٹافٹ اسے گلے لگا لیا, کپڑے صاف کیے, تو باپ نے کہا جی اے انا سے پتہ نہیں سی رہا کہ چھتری نال لے کے جب بار بادل گرجن. اب آپ یہ کہیں کہ باپ کی محبت نہیں ہے. باپ کو آنسو بہانے نہیں آتے, ٹسوے بہانے نہیں آتے, لیکن اندر سے وہ پورا میں کہتا ہوں خدا نہ خواستہ کسی بیٹی کی اگر کوئی گرم ہوا آ رہی ہو سسرال سے, تو سب سے پہلے جو بوڑھا ہوتا ہے وہ باپ ہوتا ہے. بالکل جی سر. ماں تو شاید پولیٹکس پلے کر رہی ہو, لیکن باپ جو ہے نا وہ اندر سے سر ضروری نہیں ہے کہ ماں پولیٹکس ہی پلے کر رہی ہو. میں کہہ رہا ہوں اگر ایکسپریشن نہیں بھی ہے تو ایکسپریشن کے سٹائل بھی ویری کرتے ہیں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے باپ کا سٹائل ڈفرینٹ ہے, وہ ڈفرینٹ ہے, اور پھر بچے انڈرسٹینڈ بھی کر لیتے ہیں, کچھ بعد میں کرتے ہیں, کچھ دیر سے کرتے ہیں, لیکن انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے کہ فادر نے ہمیں کتنا لک آفٹر کیا. تو ایکسپریشن تو ضروری ہے جی, لیکن اس کے طریقے مختلف ہو سکتے ہیں. ظاہر صاحب آپ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں, سیاست سے آپ کب سے منسلک ہیں؟ سیاست میں جب سے آئے تقریباً 2004 سے انٹری ہوئی ہماری. انٹری میں پہلے دوستوں کے ساتھ ہوتے, جیسے محروم ملک صلاح الدین ڈوگر صاحب تھے ہمارے, ہم ان کے شاگرد ہیں. اسی سیاسی گھرانے سے ہماری سیاست کا آغاز ہوا. پہلے بلدیات 2004 میں لڑا, اس کے بعد 2008 میں جنرل الیکشن آیا, پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بنی. تو 2008 کے بعد پھر 12 میں ہمارے جس دن وزیر اعظم صاحب کو سزا ہوئی 1 منٹ میں, وہ ایک لیٹر لکھ کے دینا تھا, اس لیٹر نہ لکھنے پر وہ 5 سال کے لیے نااہل ہوئے. تو ضمنی الیکشن آ گیا ہمارے اسی حلقے میں. جاوید ہاشمی صاحب MLA تھے پاکستان نون سے, اور شاہ محمود خان کڈو MP تھے نون سے. انہیں 2012 میں جب ریزائن دیا پارٹی سے, تو اس حلقے میں ضمنی الیکشن آ گیا. ضمنی الیکشن میں محروم ملک صلاح الدین ڈوگر صاحب زندہ تھے, اللہ ان کو درجات بلند کرے, جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو یہاں سے پھر ہم نے ضمنی الیکشن پیپلز پارٹی کے پینل سے عثمان بھٹی صاحب ہمارے MP رہے ہیں, وہ 2012 میں الیکشن لڑے یہاں سے. 2012 میں اسی دن گیلانی صاحب کو سزا ہوتی ہے عدالت, اور شام کو پاکستان پیپلز پارٹی ضمنی الیکشن PP 214 کا الیکشن جیتتی ہے وہ نون کے مقابلے میں. جب وہ سلسلہ چلتا ہے اس طرح, پھر 2013 میں جنرل الیکشن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا. پھر ہم پارٹی کے ساتھ کھڑے رہ گئے تھے, الیکشن پھر ہم لوز کر گئے پیپلز پارٹی کا. پھر 2013 کے بعد بلدیات آیا 15 میں بلدیات کی الیکشن میں آزاد حیثیت سے اس حلقے میں UC1 کا چیئرمین منتخب ہوئے. وہ وقت تھا
पीक का दौर था नून लीग का कि 2015 में उनकी गवर्नमेंट थी कि शायद 2013 में जो जनरल इलेक्शन हुआ था, अभी रिजल्ट मुकम्मल अनाउंस नहीं हुए थे। आसिफ राउफ साहब सियासी आदमी है, इन चीज़ों से इनका ताल्लुक है, तो मगरिब से पहले ही शहबाज शरीफ साहब मीडिया पे आ गए थे कि भाई हम जीत गए। वो जीत गए 2013 का इलेक्शन। इसी तरह बल्दियात का इलेक्शन है 2015 में, तो इसी हलके से जिनसे मेरा मुकाबला था वो नून लीग के एमपी के टिकट होल्डर भी थे और 37 साल से उन्होंने इलेक्शन यहाँ से बल्दियात का जीतते रह गए। उनके मुकाबले में किसी ने इलेक्शन विन न किया। जब फिर हम 3 कैंडिडेट खड़े हुए, एक तरफ से नून लीग का कैंडिडेट खड़ा हुआ, दूसरी तरफ से पीटीआई का कैंडिडेट खड़ा हुआ, तीसरी तरफ से मैं खड़ा हुआ आज़ाद की हैसियत से। अल्लाह पाक ने इसी हल्के में से मुझे आज़ाद हैसियत से कामयाबी अता फरमाई और मैंने एक अच्छी भारी अक्सरियत से लीड दे के कामयाब हुआ। फिर जिस दिन मैं कामयाब हूँ यहाँ से आज़ाद इलेक्शन बल्दियात का, तो उस दिन से आज तक मैं फारिग नहीं बैठा। जैसे आसिफ भाई ने फरमाया कि भी काम के साथ ही हर बंदा अच्छा लगता है, अपने वर्क के साथ अच्छा लगता है। जैसे आप लोग बैठे यहाँ ड्यूटी दे रहे हो तो आप लोग काम से ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अगर आप लोग घर बैठे रहेंगे तो मेरा ख्याल न आपके न कैमरे मैन न आपके फोटोग्राफर कोई भी काम नहीं कर सकते। आप लोग सबसे बेहतरीन दिलचस्पी इंसान की होती है अपने कारोबार से या काम से या ड्यूटी से। अगर आप उससे मुखलिस हैं तो अल्लाह पाक बेहतर जानता है। हम लोग नहीं जानते, इंसान कोई भी नहीं जानता कि भी आप अपने काम से कितने मुखलिस हैं। मैं अपने काम से कितने मुखलिस हूँ, मेरे आसिफ भाई बैठे हैं ये अपने काम से कितने मुखलिस हैं, ये सब अल्लाह को पता होता है। अगर हम लोग अपने काम से मुखलिस होंगे किसी शोबे में, किसी इदारे में, किसी महकमे में, तो उसके लिए अल्लाह ताला की हमारे साथ रहनुमाई आती है, उनकी मदद आती है, वो कामयाबी की तरफ ले जाता है हमें। इसी तरह आज तक 2023 मेरा 9वां साल है, मैं बल्दियात का इलेक्शन जीता हूँ। 2018 में जनरल इलेक्शन हुआ, पीपल्स पार्टी पीटीआई की गवर्नमेंट बनी, उन्होंने हमारा सारा सिस्टम बंद कर दिया, बल्दियात का सिस्टम ख़त्म कर दिया, हमारी कारपोरेशन को बंद कर दिया, हमारे मेयर डिप्टी मेयर के 4 दिन वापस ले लिए। मगर 2018 से लेकर मैं अब तक आराम से नहीं बैठा। मैंने अपने हलके में जो मेरे से हो रहा है, चाहे वो थाने का काम है, वो कचहरी का है, वो हॉस्पिटल का है, वो पीएचए का है, वो कारपोरेशन का काम है, वो सीवरेज का काम, वो एमडी वासा का काम है, वेस्ट मैनेजमेंट का काम है, हम अपना काम जारी शारी रखे खड़े और अब तक जारी है अल्हम्दुलिल्लाह, बैठे नहीं आराम से। जब हमें अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी है, आप लोगों ने, आवाम ने हमें मुंतखब किया है, तो हमारा हक बनता है कि हम अपने हलके में टाइम भी दें, अपने हलके में बेहतर काम भी करें, अच्छी अच्छी चीज़ें उस हलके में लेके आएँ कि लोगों को दिखा सके कि देखो जी हम आपने अगर हमें चुना है, चुनाव हमारा किया है, तो इंशाल्लाह हम उसका आपका रिजल्ट दे दें। तो इसी तरह आज 2023 है, अब आज अल्हम्दुलिल्लाह इसी हलके वालों ने जिन्हें हमें मुंतखब किया, वहीं से उन्होंने आवाज़ उठाई हमारे लिए कि भी आप हमारे एमपी होने चाहिए। और इसी तरह पीपी 214 का मैं अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीदवार हूँ। टिकट अनाउंस नहीं हुई अभी कोई टिकट, और हम 3 लोग हैं अभी पार्टी में हैं। देखो टिकट जिसको भी पार्टी की देगी, हम पार्टी के साथ खड़े हैं, पार्टी के साथ वफादारी करेंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी हार जीत में जाने बल्ला होगा। अगर अल्लाह ने मौका दिया एमपीशिप का, सूबाई असम्बली तक आप लोगों के ताउन से पहुँचे, मीडिया के ताउन से पहुँचे, तो इंशाल्लाह हम अपने शहर में मुल्तान के लिए बेहतर प्रोग्राम लेके आएंगे, बेहतर काम करेंगे। और यही तवक्को हम अपना डी साहब से करना चाहते हैं, आसिफ रऊफ साहब से, कि हमें शहर की खूबसूरती चाहिए, हमें शहर के जो इसमें आसिफ साहब का बहुत बड़ा हाथ है मुल्तान शहर की खूबसूरती में वो मैं मानता हूँ मजीद भी चाहिए हमें। हम मेरी ख्वाहिश ये है कि मुल्तान शहर जहाँ जहाँ से रोड हमारे इंटर हो रहे हैं, कराची से रोड आ रहा है हमारा, लाहौर से आ रहा है, या बीजी खान से आ रहा है, या चाहे मुजफ्फरगढ़ से आ रहा है, चाहे बिहाड़ी से आ रहा है, तो मेरी ख्वाहिश है कि हमारी एंट्री जो हमारी है ना, एक ट्रैवल के लिए जो आ रहा है हमारे शहर, वो जरा एक मरतबा जैसे हमारे शहर में एंटर हो, उस पे इम्पैक्ट खूब अच्छा पड़े, उस पे बहुत अच्छा असर पड़ेगा। तो वो जो असर उनके ऊपर पड़ेगा, तो आसिफ भाई की वजह से हमारे पास, हमारे एमएनए के ऊपर, हमारे एमपीओ पर, हमारे वजीरों के ऊपर, हमारे काउंसलरों के ऊपर, चेयरमैनों के ऊपर एक अच्छा असर पड़ेगा।
تو ہمارے شہر اچھی نامی گرامی پیدا ہوگی, لوگ دور والے تعریف کریں گے. سر ہمارا ملتان شہر بڑا خوبصورت ہے. آپ یقین کریں کبھی ہم ٹک ٹاکس پہ جب ویڈیوز دیکھتے ہیں نا تو اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں کہ یہ ملتانی اتنا خوبصورت ہمارا شہر ہے. الحمدللہ. دیکھو جی, جیسے آصف بھائی بیٹھے ہیں, ہمارے یہاں نسیم صادق صاحب ڈی سی او لگے ملتان کے, ماشاءاللہ بہت ایماندار اور دیانتدار شخصیت تھے. وہ جھاڑو مارنے کے لیے بھی پرہیز نہیں کر, ڈی سی ہو کے روڈوں پہ خود نکل کے انہوں نے جھاڑو مارا ہے. اگر کوئی کام کر رہا ہے ورکر وہاں پہ ویسٹ مینجمنٹ والا کام کر رہا ہے, اس نے کام دیکھا اس کا کام غلط ہے, اس کو یہ نہیں بتایا کہ میں موقع کا ڈی سی او آیا ہوں تمہارے سر, اس کا منہ لپیٹا ہوگا, اس سے جھاڑو پکڑے گا, بچے اور بھائی اور بزرگ یہ آپ کام صحیح نہیں کر رہے, اس کو اس طریقے سے کرو. وہ جب وہ بتا دیتا تھا اس کے بعد کہتا تھا کہ جی میں نسیم صادق ڈی سی او. تو اس کی وجہ سے ہمارے شہر میں بڑی خوبصورتی آئی. آپ میرا 24 گھنٹے اگر دیکھیں, یہ میرا مرکز ہے, یہ میرا بارڈر ہے, ٹھیک ہے. تو آج 24 گھنٹے اگر کی پوزیشن دیکھ لیں ہمارے شارق عالم کہ انہوں قاسم باغ کی پوزیشن دیکھ لیں, اس میں جتنی بہتری لے کے آئے تو اس کا کریڈٹ میں نسیم صادق صاحب کو دوں گا. جی جی. کیوں؟ اسی طرح ہمارے سامنے ایک پٹی ہے اندرون کی بہت خطرناک پٹی ہے کہ وہ بات کرنے سے پہلے آپ کے فوٹوگرافروں کو, کیمرہ مینوں کو بھی پتا ہوگا, وہ آپ کو بلانے سے پہلے آپ کو گالی دیتے ہیں. لوگ جب وہ گالی دینے سے بلاتے ہیں وہ لوگ ہم کو, تو کہنے کہ جس ٹائم نسیم صادق صاحب آئے تو انہوں نے اس پورے حلقے کا پریشن کیا. لیکن سر یقین کریں وہ گالیاں دینا ابھی بھی باز نہیں آئے. باز تو نہیں آئے مگر تبدیلی ان لوگوں میں شعور آ چکا ہے. اب یہ تعلیم نے, میڈیا نے, سوشل میڈیا نے, آپ کے الیکٹرک میڈیا نے لوگوں کو شعور دیا ہے, اور یہ شعور کی طرف چل رہے ہیں ہم لوگ. اور انشاءاللہ امید رکھتے ہیں آنے والے وقت جیسے یہ اب نگران سیٹ اپ ہمارا بن رہا ہے, اور مجھے تو سب سے بڑی خوشی اس بات کی ہے کہ آج تک 75 سالوں میں ہم سب لوگ متحد کبھی نہیں ہوئے. میں نے آپ کو برا کہا, آپ نے مجھے برا کہا, دوسرے نے کسی اور کو برا کہا. ہماری سیاست کا گند ہم لیگ بولنگ میں لگے رہے ہیں, ہم نے کسی کو سپورٹ نہیں کیا. اور اس دفعہ مجھے جو بہتری نظر آ رہی ہے, اور تاریخ میں اللہ کرے میرے زبان مبارک کرے اپنے پروردگار عالم, اگر ملک پاکستان ہے تو ہم ہے, پاکستان نہیں ہے تو ہم بھی نہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اس کی وجہ آج ہماری فوج, ہم ایک قوت مند لوگ ہیں, طاقتور لوگ ہیں. ہمیں کوئی بھی دوسری ممالک آگ بڑھ کے نہیں دیکھ سکتا. اگر آج دیکھ رہا ہے تو ہم اپنی کمزوریوں کی وجہ سے ان سے کمزور ہیں. کمزوری کیا ہے؟ مال, دولت, پیسہ. اس لیے چیزوں نے ہمیں کمزور کیا ہوا ہے, معیشت طور پہ کمزور ہو پڑے ہیں. جی سر, اس بڑی خوبصورت بات کے ساتھ ہم بریک پہ چلیں گے کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں, پاکستان نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں. لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. یہ لو بیٹا, بچوں سرپرائز. تھینک یو دادا جان. در پہ کبھی مجھے بلاؤ جی, روح کو روشنی سے وائٹل سوپ اور ملکہ مسالہ عمرہ پیکج کے ونر ہیں ملتان سے عبد القادر صاحب. سرپرائز دادا جان, عمرہ مبارک ہو. ملکہ مسالہ یا وائٹل سوپ کے 5 خالی پیکٹس, نام, پتہ اور فون نمبر کے ساتھ پی او باکس نمبر 809 ملتان پر بھیج کر عمرہ پیکج کی قراندازی میں شامل ہو جائیں. ہر مہینے کی 30 تاریخ کو 30 خوش نصیبوں کے نام ٹی وی اور اخبار پر اناؤنس کیے جائیں گے. وینس گروپ آف کمپنیز. کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ
बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। तो वेलकम बैक नाजरीन टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। अब हम चलते हैं आसिफ साहब के पास, उनसे पूछते हैं कि ये जो मूनसून में शजरकारी करते हैं इसकी क्या अहमियत है, क्योंकि पिछले दिनों ये काफ़ी मीडिया की जीनत रहे हैं। इनको हमने खुद देखा है रोडों पे ऊपर पौधे लगाते हुए। उनसे पूछते हैं मूनसून शजरकारी की क्या अहमियत है। जी आसिफ साहब, आप इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। पिछले दिनों आपको मीडिया की बड़ी जीनत रहे हैं, आप रोडों के ऊपर खुद आप गार्डनिंग कर रहे हैं। देखें जी, ये मॉनसून पे ये जो हमारी जो कैंपेन होती है ना, इसमें पौधों की ग्रोथ के हवाले से, और ये बड़ा फेवरेबल और बड़ा कंजीनियल एटमॉस्फेयर होता है जिसमें पौधों की ग्रोथ जो है ना अमूमन हो जाती है। ठीक है। और अदरवाइज़ तो फिर मौसम की जो हार्डशिप्स हैं उस पर फिर बड़ा वो ज़रा देखना पड़ता है उसको कि उसका रूट कनाल जो है उसकी वो किस हद तक वो पानी ले रही है, किस हद तक नहीं, कि वो अभी ग्रोइंग प्रोसेस में भी आई है। ये चीज़ें हमें देखनी होती हैं। यहाँ की जो ह्यूमिडिटी और जो है उसका जो इम्पेक्ट है वो ऑफ कोर्स ये जो है ना ग्रीन पाकिस्तान के हवाले से उसमें एक हमारा ये भी है प्रोग्राम कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें। अब आप देख रहे हैं कि जिस तरह आजकल जो है मेरी कंपेयर मतीदल रोड के ऊपर चल रही है जी। इसके अलावा जो है ना हमारी एक्सेस तो विद इन सिटी है, लेकिन हम सिटी के बाहर भी जितने पौधे हैं हमने अपना एक तकरीबन हमने 9 कनाल के ऊपर अपना एक जंगल जो है हमने वो डेवलप किया हुआ है मुख्तलिफ जगहों पे, जिसमें तकरीबन 4,500 से ज़्यादा पौधे हैं। इसे मिवाकी जंगल कहते हैं। ये एक जापानी साइंटिस्ट था जिसने कहा था कि इस पौधे के नज़दीक इतने डिस्टेंस पे अगर ये पौधा लगाए तो उसकी ग्रोथ जो है वो 3 टाइम्स जो है ना वो रैपिडली हो जाती है। तो उस तरह से हमने जिस तरह जो म्यूज़िकल नाइट है हमारी जो 14 अगस्त को जी। उसमें हम जो है ना बाकायदा 1,000 तक के प्लांट्स जो है ना वो फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। लेकिन अभी उसमें ये हमने सोचा कि फ्री ऑफ कॉस्ट में ये होगा कि लोग जो है ना खा जिसका दिल करेगा वो ले जाएगा और साथ रास्ते में खेलता रहेगा, उसको घुमाता रहेगा। तो वो हमने ना उसकी 10 रुपीज़ पर प्लांट जो है ना उसकी हाइट भी होगी 8 फीट तक होगी, उसकी 5 मैक्सिमम 8 से 12 भी है। तो वो 10 रुपीज़ देंगे, जो सीरियस लोग होंगे वो उसको वहाँ से लेके जाएंगे, वो हम डिस्ट्रीब्यूट कर दें। ठीक है। और प्लस इस पे ये है कि लोगों के हवाले से रिक्वेस्ट है कि जिस तरह मैंने सहू चौक और सैदा वाला बाईपास सारा पौधों से भर दिया, मैंने जो है ये अपना निश्तर और कचहरी के जो पुल है वो प्लांटर लगा के मैंने उनको बड़ा लुक आफ्टर कर रहा हूँ, क्योंकि आजकल धूप बहुत तेज़ है तो वो जल जाने का होता है। तो उस पर बड़ा मैं फोकस किया हुआ मैं इसमें ये है कि मती तल के इर्द गिर्द दुकानदार हैं, वहाँ से भैंसें भी गुजरती हैं, वो मेरे पौधों को ख़राब करती हैं। तो क्या ये इर्द गिर्द जो लोग बैठे हैं, जो दुकानदार बैठे हैं, इसकी ये उन्हीं को फ़ायदा, उन्हीं की ह्यूमिडिटी कम होगी। तो सर कभी उनसे पूछा नहीं आपने कि बैठे हुए को अगर नज़र आ रहा है तो थोड़ी सी हिम्मत करके उठ के चले जाओ उनके पास? किसको पूछे सर? एक बंदे को पूछेंगे तो 2 तो आएंगे ना, क्या पूछ रहे हैं? हाँ, वो ये है कि वो जो उनका अंजुमन ताजरान जो है उनको मैंने 1-2 दफ़ा बुलाया, उनको कहा कि जी आप इसको लुक आफ्टर करें, ये हमने लगा दी है। और हमारे वो जो एग्रीकल्चर अपना जो है हमारे हॉर्टिकल्चर के जो डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर हैं वो भी थोड़ी सी अवेयरनेस देते हैं कि इनको पौधों से बचाइएगा, ये आपका ही फ़ायदा है। और हमने हर दफ़ा नहीं लगाना है। हमने ये है कि हमारा बॉजर आता है वो पानी दे के चला जाता है शाम के टाइम, और वो मॉर्निंग में उसे लुक आफ्टर करते हैं। फिर मैं ख़ुद भी विज़िट करता हूँ, जहाँ पौधे जो है वो सड़ रहे हों या पानी ना हो या उनकी ग्रोथ सही ना हो, तो फ़ौरन मैं अब व्हाट्सएप तो इतनी मज़ेदार चीज़ है कि जिससे आपने वायरलेस सेट पे मैसेज ड्रॉप कर दिया, बिल्कुल ऐसा ही काम आसान हो गया। वो आप एक वॉइस मैसेज छोड़ते हैं तो आपकी पूरी टीम अगले 1 घंटे में वहाँ पहुँच जाती है और वो सारा उसको लुक आफ्टर कर देती है। तो इसका तो एनी हाउ बड़ा एक इम्पेक्ट है। तो वो जो आपका स्टार्ट का जो मेन टॉपिक था उसमें कि एक्सप्रेशन के हवाले से, तो मुझे मोबाइल से आपकी भाभी के घर से थ्रेट आ गई है कि सोच समझ के घर आइएगा कि आपने कहा कि हम रिस्पॉन्ड नहीं करती आपको। तो आप ये देखें ना, अब मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जिस तरह उन्होंने मुझे मैसेज किया है कि आपने कहा जी बेटियों का रिस्पॉन्स बहुत होता है तो फोकस हम बेगम पे करते हैं, लेकिन बेगम का तो ये जो उनका कंसर्न शो किया, उन्होंने मैसेज फॉरवर्ड किया, ये भी एक अच्छा रिस्पॉन्स है। लेकिन रिस्पॉन्स की जो है ना डिफरेंट चैनल्स हैं, तो आपके कैलिबर के मुताबिक होते हैं, बाज़ आप कैसे चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं, तो ये भी एक एक्सप्रेशन है। वो किसी से पूछा
کہ کسی نے پوچھا کہ میں جنت میں جاؤں گا یا دوزخ میں جاؤں گا. یہ سر کہاوت ہے. موسیٰ علیہ السلام صاحب نے جب اللہ سے جا کے پوچھا کہ وہ مجھے یہ پوچھ رہا تھا تو یہ اس کا مقام جنت میں دوزخ میں ہے, تو اللہ نے کہا دوزخ میں. تو موسیٰ نے آگے بتایا دوزخ میں, تو وہ جھومنا شروع ہو گیا. اس نے کہا یہ موسیٰ نے کہا تو خوش ہو رہے ہیں تم دوزخ تک میں پیغام دیتا. انہوں نے کہا میں انہوں دی گنتی تے آواں نا, گنتی میں ہونا جو ہے نا, کنسرن شو کر دینا, یہ بھی ایک ایکسپریشن ہے اللہ کا. اور اس طرح کے ویریس اسٹائل ہیں. آپ کی کوئی باڈی لینگویج ہے, آپ کی آنکھوں کی لینگویج ہے, آپ کی سبمسیونیس ہے. آپ کو اب جو چیز مجھ سے بنوانی ہوتی ہے گھر میں نے نہیں ماننی ہوتی, فضول چیز یہ ہے کہ آج ہم نے باہر کھانا کھانا, بھائی نہیں موڈ باہر کھانا نہیں کھانا, گھر کا کھانا. تو بچوں کی فرمائش یا بیگم کی فرمائش تو وہ خود نہیں کہیں گے, وہ سب سے چھوٹی بچی ہے جو ان کو آگے کر دیں گے. ان کے آگے میں بول ہی نہیں سکتا, تو یہ کیسے بولا جائے ان کے آگے, نہ وہ ان میں سمجھا سکتا ہوں. تو انہوں نے کیا جانا ہے تو پھر جانا ہے. تو وہ یہ ٹرک بھی گھر یوز ہوتے ہیں. تو یہ سارا ایک فیملی کا ماحول ہوتا ہے, ایک ایٹماسفیئر ہوتا ہے. اس میں ماں ہو, باپ ہو, بہن ہو, بھائی ہو, آپ نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہوتا ہے اور اپنی محبت کا اظہار کرنا ہوتا ہے. اگر محبت کا اظہار نہیں کریں گے تو پھر وہ ون سائیڈڈ ہو جائے گی, مشکل ہو جائے گا, سروائیول مشکل ہو جائے گا ہمارا. کرے جیسا مرضی, کنسرن شو کریں. ہاں ایسے ہی ایسے. واپس ہم ظاہر صاحب کے پاس آتے ہیں جہاں سے ہم نے بریک لی تھی. وہاں کا ایک ٹاپک ہم نے چھوڑا تھا, تو ادھر سے دوبارہ ہم شروع کرتے ہیں آپ کی بات. جی وہ ٹاپک یہ تھا پاکستان ہے تو پاکستان ہے تو ہم ہیں. دیکھو ہماری پہچان پاکستان ہے. بالکل جیسے ہماری 14 اگست تاریخ ہے, اسی دن ہمارا سر وہ ایک دن کا ہمارا پاکستان ہے. پاکستان جب تک ہم ہیں اس ملک میں, جب تک ہمارے ادارے ہیں اس ملک میں, ہماری عدلیہ ہے, ہمارا آئین ہے, ہمارا قانون ہے, ہماری فوج ہے, ہمارے جتنے چھوٹے بڑے ادارے ہیں, تو پاکستان ہے نا جی. جب آپ کی چیزیں نہیں ہوں گے تو پھر آپ کا کچھ بھی نہیں ہوگا. سب سے پہلے اس ٹائم ہماری آنکھیں, ہمارے ذہن پوری دنیا کی ہمارے پاکستانی فوج کی طرف ہے. اور تاریخ میں پہلی مرتبہ, اللہ پاک کرے میری زبان کو مبارک کرے, جمعے کا مقدس دن ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ہمارا جنرل ایک سید فیملی سے آیا ہے. ہمارا جنرل پہلی مرتبہ حافظ قرآن آیا, اور اللہ کرے اس سے بڑا, اس کے بعد ہمارے پاس نہ کوئی حافظ قرآن ایسا آئے گا, نہ کوئی سید شاید کوئی ایسا آئے. یہ جب ہماری ہوش کی بات کر لیں, ہم نے اپنی ہوش میں نہیں دیکھا اور پہلی مرتبہ آیا. ہم یقین رکھتے ہیں, توقع رکھتے ہیں اس رب کائنات سے کہ سید ایک ظالم نہیں ہوگا, جھوٹ نہیں بولے گا, دھوکہ نہیں دے گا, زیادتی نہیں کرے گا. تو ہماری تاریخ میں پہلی مرتبہ اگر یہ جنرل سید بھی ہے, حافظ قرآن بھی ہے, تو جیسی ہماری تمام جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں, تو انشاءاللہ ہمارا ملک اس وقت ترقی کی پٹلی پہ چڑھ چکا ہے. آنے والے سال 2 سال بعد آپ کو اپنے ملک کی حمایت کا بھی پتہ لگے گا, اس کا قاعدہ قانون کا بھی پتہ لگے گا. اللہ پاک ہمارا ملک کو, پاکستان کو زندہ رکھے, آمین آمین. اور ہم اس کو دیکھیں, ہماری نسلیں دیکھیں, ہمارے بچے ان کو دیکھیں. اگر یہ چیز ٹھیک ہوگی تو ہم سب ٹھیک ہو جائیں گے. اور اب یقین اور امید ہماری اس وقت اپنی حکومتوں کے لیڈرانوں پہ ہیں اور فوج سے توقع رکھتے ہیں, اور اس کے بعد عدالت کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ ہمارے ملک کے لیے کیا بہتری لے کے آتی ہے, ہماری فوج کیا بہتری لے کے آتی ہے. ہمارے فوج نے جو دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دیا ہے کہ بھی ہم اس سے ڈرنے والے نہیں. بالکل ایسا. اللہ پاک سے آگے بھی دعا کریں گے کہ جو بھی سیاستدان ہے وہ ہمارے لیے جو ہے نا ایک 1947 سے دیکھو, جب ثابت ہو. پاکستان کی بنیاد رکھی گئی, اسلامی جمہوریت پاکستان کا نام دیا گیا اس کو, اس ٹائم جب بر صغیر اور پاکستان ایک تھا, جب قافلے چلے افغانستان سے پاکستان کی روا کے لیے, تو ان لوگوں نے کتنی بڑی قربانیاں دی. ہمارے بڑوں نے, بچوں نے, عورتوں نے, بچے ماں باپ سے بے در ہو گئے, باپ کدھر رہ گئے, بچے کدھر رہ گئے, رستوں میں ان کو شہادتیں ملی, موتیں ملی, مگر بہت مشکل سے ہم نے یہ پاکستان یہ بنا ہے ہمارا, ہم نے حاصل کیا ایک آزاد ملک, اور یہ ایک ہم آزاد ملک کے مالک ہیں. بالکل, اس کی قدر کریں, اور اس کی قدر کرو, اس کا احترام کریں, اور اس کو لے کے چلو
یہ تمام اداروں سے ریکویسٹ ہوگی, جی تمام عدلیے سے ریکویسٹ ہوگی, ہمارے فوج سے ریکویسٹ ہوگی, اپنے خاص طور پہ اس سیاستدانوں سے بھی ہوگی. بالکل بالکل. دیکھو جیسے آصف بھائی ہیں ہمارے, آپ کسی ہیڈ ہیں محکمے کے, یہ جو چاہے کر سکتے ہیں, یہ محنت نہ کرے گھر بھی بیٹھ سکتی ہیں, یہ آفس نہ جائے گھر بھی بیٹھ بالکل سکتے ہیں, ایسا ہی ہے, بچوں کو ٹائم دیں. بالکل ایسا ہی ہے, مگر انہوں نے کہا جی میری رات بھی میٹنگ تھی, میں لاہور تھا, لاہور سے کبھی ملتان, کبھی کہاں کبھی کہاں. جی دیکھو مزدوری کرنے پیٹ کی خاطر کر رہے ہیں, گھر بیٹھ سکتے ہیں مگر نہیں. اگر یہ اپنے کام کے ساتھ اپنے ادارے کے ساتھ مخلص ہیں تو اس کا اجر میرا ایمان ہے کہ اللہ اس کا تعالیٰ اجر ضرور اللہ دیں گے. پاک ضرور دے گا, بالکل بالکل, وہ ان کو بھی دے گا, ان کی شکل میں ان کے بچوں کو بھی بچوں کو عطا بھی دے گا. اچھا آصف صاحب, یہ جو آپ کا بوگی پروجیکٹ تھا, اس کے حوالے سے کیا کام ہو رہا ہے, یہ کب تک کمپلیٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں اس میں نا تھوڑا سا گورنمنٹ کی ریزرویشنز آ گئی ہیں, خصوصاً جو ہے یہ وال اسٹریٹ والوں, یہ وال سٹی والوں کی. اچھا اسے ہمارے بڑے سینئر آفیسر ہیں, لشانی صاحب جو ہیڈ کر رہے ہیں. کل سی ایم صاحب کی میٹنگ میں بھی یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ ان کا جو ایک پلان ہے نا, اس کو بہت خوبصورت کر کے بنا رہے ہیں اس کو آپ کے. اچھا اور جتنی بھی یہاں بلڈنگز ہیں اوقاف کی 1-5 کی جتنی بھی ہیں, یہ ساری بلڈنگیں یہاں سے ختم کر رہے ہیں. اس کو بڑے نئے لیول پہ جو ہے نا, بڑا اس کو ہم جو ہے نا ایز ارلی ایز پاسبل, سی ایم صاحب تو چاہ رہے ہیں کہ دسمبر تک جو ہے نا اسی سال یہ مکمل ہو جائے. اب وہ اس کی لوکیشن کے حوالے سے تھوڑی سی ریزرویشنز ہیں کہ یہ فرنٹ پہ آ گئی ہے, حالانکہ وہ تھا تو بڑا سٹارٹ میں جو بوگیاں ہمیں دی گئیں کہ آپ اس کو بنائیں, تو یہ تھیم ریسٹورنٹ کے حوالے سے بڑی خوبصورت ہم نے ان کو کرنا تھا, لیکن سینئرز کا یہ خیال ہے کہ یہ فرنٹ ہے. اب وہ ہمیں اس کی لوکیشن جو آئیڈینٹیفائی کر کے دے رہے ہیں اس کے قلعے کی بیک سائڈ پہ. تو یہ پروگرام ہے بوگی کا, یہ کنٹینیو کرے گا, لیکن اس میں یہ ہے کہ تھوڑی سی زیادہ ہمیں سائٹ پلان اس کا چینج کرنا پڑے. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر, کتنے نئے پارکس پہ اور کام ہو رہا ہے؟ ہم نے 3 نئے پارکس ڈیولپ کیے ہیں اچھا نئے, اور اس میں جو ہے باقی جو 14 جو پارکس ہیں, 14 پارک ہم نے ان کو رینوویٹ کیا ہے. کسی کے جنگلہ, کسی کے ٹریک, کہیں پانی, کہیں واٹر کولر لگائے ہم نے. ان کے اوور آل جو ہے ٹائلنگ وغیرہ کچھ وہ ہم نے کوئی بجلی الیکٹریسٹی کے حوالے سے کچھ چیزیں ہم نے دیکھا ہے. شاہ شمس پارک میں ہم نے چیزیں جو ہے نا وہ آکشن کی ہیں کافی. ہم نے وہ جھولے وغیرہ کچھ ہم نے وہ گو کارٹ وغیرہ کے لیے بھی وہ دیے. اچھا سر, ویسے بڑی بات ہے کہ جھولے اب تک ٹکے ہوئے, انہیں کوئی لے کے نہیں گیا. نہیں, اس کی ریگولر جو ہے نا ہم اس کی انسپیکشن کرواتے ہیں. اچھا ہم انشور کرتے ہیں کہ کوئی حادثہ نہ پیش آ جائے, کوئی بچہ نہ گر جائے, اس لیے وہ بڑی سختی ہوتی ہے. ہم نے بڑی عید پہ چھوٹی عید پہ ہم نے ریگولر وہ چیک کروائے ہیں. اب یہ 14 اگست کے حوالے سے ہم پھر ان سے سرٹیفکیٹ لے رہے ہیں کہ یہ جھولے میں, اس لیے جو وہ ان کی انکم بھی ان دنوں میں ہوتی ہے ان کی, اور وہ ٹھیک ہے, وہ ٹکنا تو ہے ہی انہوں نے. ایسے ہی ایسے. اچھا سر, یہ فورن سٹیز میں جو ہارٹیکل کلچر ہے اور ادھر میں, اس میں کیا فرق ہے؟ اس پہ یہ خاص فرق ہے کہ ہارٹیکلچر کے حوالے سے گرین بیلٹ چھوڑنی ہے, انہیں پتہ ہے. یہاں پہ ہم چھڑواتے ہیں. سوسائٹیوں کے اندر بھی ہماری ایکسیس اب کر رہے ہیں کہ NOC ہمارے NOC ہونا چاہیے, اور جو گرین بیلٹ ہے سوسائٹیز کے اندر ہیں ان کو ہم ڈیولپ کریں. ورنہ تو انکروچمنٹ کے حوالے سے گرین بیلٹ تو ختم ہو گئی. گرین بیلٹوں کے اوپر لوگوں نے گاڑیاں پارکنگ شروع کر دی. تو یہ ہے کہ جو فارن میں اور میں اویئرنیس کا فرق ہے. انہیں یہ نہیں پتہ کہ یہ اس سے پانی کا جو نیچے لیول ہے وہ بھی امپروو کرے گا. اگر ساری جگہ پکی کر دیں تو بارشوں کا پانی جو وہ نہ نیچے جائے گا, نہ پانی کی سطح بلند ہوگی. دوسرا اس میں یہ ہے کہ اویئرنیس ہونی چاہیے, بیوٹی کیا ہے, پودا کیا ہے, اس کا جو ہے نا حسن کیا ہے, اور سڑک پہ کون سی چیز پھینکنی ہے کون سی نہیں پھینکنی. یہاں تو پارکوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ رات کو جب صبح جاتے ہیں تو وہ رات کو لوگ آتے ہیں وہ شاپر, حالانکہ ہم نے ڈسٹ بن لگائی ہوئی ہیں وہاں پہ ہر پارک کے کارنر پہ, بڑی بڑی لکھا بھی ہوا ہے جو نظر بھی آ رہی ہیں. اور وہ میں نے جو سیکورٹی والے ہوتے ہیں میں نے کہا بھائی آپ وقتاً فوقتاً سب کو کہتے رہیں کہ یہ اٹھائیں اپنا اور وہاں پہ رکھیں. تو وہ پھر وہ ویسے ہی ہوتے ہیں پڑے ہوئے. تو پھر 1-2 دفعہ تو میں نے سختی کی کہ صبح سیکورٹی گارڈ جو ہے نا یہ خود وہاں سے اٹھائیں جب تک مالی نہیں آتے, کیونکہ مالی آتے ہیں 8-9 بجے کے بعد. اس سے پہلے جو ہے جتنا گند ہوتا ہے نا تو وہ لوگ جو واک کرنے آتے ہیں نا تو وہ بڑا بیڈ امپریشن ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ظاہر صاحب, آپ کے حلقے میں نا کن کن مسائل کا سامنا ہے حلقے والوں کو؟ دیکھو جی, اگر میں صرف ابھی PP 214 کا حوالہ دوں آپ کو تو PP 214 میں سیور کے بہت معاملات ہیں. روڈ ہمارے ٹوٹ پھوٹ کے شکار ہیں. آپ نے وہاں پر روڈ دیکھیں کہ 4 سال سے اباؤ ہو گئے ہیں, اور لوگ کاروباری لوگ
दुकानदार लोग, ताजर लोग दुकानें छोड़ के जा रहे हैं, किराया अफोर्ड नहीं कर सकते। हर दिन मालिक दुकान और किराएदार का झगड़ा है पैसों के ऊपर। भाई हमें करो, लेकिन कारोबार में कैसे किराया दिया, ऐसे ही है, ऐसे ही है सर। उनको भी परेशानी का सामना कर रहे हैं। इसी तरह वाटर वर्क्स रोड की मैंने बात की है, इसका हाल देख लो, मुजफ्फराबाद रोड देख लो, हमारा बिहारी रोड देख लो, ये हमारा बकर मंडी रोड है, खास तौर पे 9 नंबर छोटा टोटा है, इतना बड़ा टोटा नहीं, सीवर बैठ गया है, आज 6 महीने हो चुके हैं। वो टोटा तो अब जाके डल गया है, कंप्लीट हो गया, कह के MD बादशाह को कह के, उनकी टीमों को कह के, तब जाके वो काम हुआ है। हमारे पास हर चीज़ है, मगर हम लोगों में हड्रामी आ चुकी है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, हम लोग अपने हड्रामियाँ ख़त्म कर दें। हम तमाम लोग जितने महकमे हैं हमारे, अपनी ड्यूटी को ड्यूटी सरंजाम देना, तो इंशाल्लाह हमारे शहर में, हमारे मुल्क में, हमारे इलाकों में किसी चीज़ की कमी नहीं है हमारे पास। ठीक है ना। देखो, सीवर मैन हमारे पास है, वेस्ट मैनेजमेंट में हमारे पास है, गाड़ियाँ हमारे पास हैं, सब कुछ है, मगर पूछने वाला कोई नहीं है, कहने वाला कुछ नहीं है, कोई नहीं है। जब चेक एंड बैलेंस नहीं है। चेक एंड बैलेंस, हमें चेक एंड बैलेंस की ज़रूरत है। देखो, जितने भी लोग हैं सरकारी तनख्वाहें ले रहे हैं, हज़ारों रुपए लेते हैं, तो किसी की 50,000 है, किसी की 35,000 है, किसी की 60,000 है, कोई लाख रुपए तनख्वाह लेती है। हमारा और आपका पैसा है, हम टैक्स पेड करते हैं, तब जाके इनको तनख्वाहें मिलती हैं। मगर इनसे पूछने वाला क्यों नहीं कि भाई इनके ऊपर भी चेक एंड बैलेंस हो, इनके ऊपर शिकायत हल होना चाहिए ऐसे कि भाई कहाँ कोई तकलीफ है किसी महकमे से भी, चाहे वासा से है, वेस्ट मैनेजमेंट से है, चाहे PHA से है, वापटा से है, स्वीट गैस से है, चाहे हमारी थाने पुलिस से है, उसकी एप्लीकेशन होनी चाहिए। उस पर फौरी, अगर किसी साहिल ने उस पर कॉल की या बताया तो उस पर फौरी एक्शन होना चाहिए, फौरी उसका काम होगा। अगर जब आप एक्शन नहीं लेंगे तो काम हमारे इदारे डंडे से काम लेते हैं, ये प्यार वाले लोग हैं, ऐसे डंडे वाले लोग हैं ये लोग। अच्छा सर, आप बिजनेस करना आसान है या सियासत करना आसान है? देखो, आप बिजनेसमैन भी थे ना? मैं बिजनेसमैन हूँ, सियासत बहुत मुश्किल काम है। तो फिर क्यों ज्वाइन किया आपने सियासत? अपनी जिंदगी को क्यों किसी बखेड़ों में डाल दिया? टाइम मैं सोचता भी हूँ कि जो टाइम मेरा सुकून का था ना, मैंने अपने आप को बदसुकूनी में लिया। बिल्कुल बदसुकूनी में इसलिए ले आया हूँ, पहले तो लड़ता ना इलेक्शन, जो लड़े हैं, फिर अल्लाह से यही वादा किया है कि तेरी मखलूक की खिदमत करनी है, इस हल्के के लिए जो बेहतर होगा मैं करूँगा। ठीक हो गया। वो चाहे मेरी जेब की ताउन से हो, चाहे दोस्तों के ताउन से हो, चाहे महकमे इदारों के ताउन से हो, मेरी कोशिश होती है कि मेरे दर पे, दरवाजे पे कोई साहिल भी आएगा, जो मेरे से हो से तौफीक होगा ना, मैं इंशाल्लाह ताला उसके लिए वो काम। ठीक है, इन सब और कामों ये में मेरा एहसान ना अवाम पे है ना लोगों पे है, इसका बदला, इसका ताउन मैं अपने रब से लूंगा। अच्छा सर, इसी चीज में हम वापस अपने टॉपिक में आते हैं। तो आप अपने फैमिली के साथ कैसे प्यार का इजहार कर लेते हैं जब आप सियासत भी कर रहे हैं, आप बिजनेसमैन भी हैं? जो आपके आराम का टाइम था आपने बताया वो मैंने खत्म कर दिया, उसमें क्या टाइम दे पाते हैं आप अपनी फैमिली को? देखो जी, इससे पहले तो शायद 20 बच्चों को टाइम दे सकता था। मेरी 2000 में शादी हुई, ठीक है, 23 साल सर पसंद की शादी थी? नहीं, कोई पसंद की शादी थी, मेरी मामूजात मजबूरी की तो नहीं थी? नहीं, मजबूरी की भी। वालिदान ने जो सेरा घर में गले में डालना था वही डाल के बैठे। ठीक है सर जी, वापिस आपने भी घर जाना जी। हम घर देखो, आसिफ भाई तो भाभी का फोन आया, उनकी फेवर की बात कर दी, ठीक है, मगर मेरे से अपनी बेगम की फेवर की बात ही नहीं होती। सर यही तो हमारा टॉपिक है कि एक्सप्रेस कैसे करना है। सुनो, उसकी वजह है कि एक तो हम जिस फैमिली से हमारा ताल्लुक है, हमारी कड़क फैमिली है। मैंने कहा, मैं 23 साल हो गए, 23 साल में मैं अपने वाइफ को कभी स्पेशल खाने पे नहीं लेके गया। सर ये तो बड़ी ज्यादती है, शदीद। मेरा घर मेरी मर्जी, मेरा घर बंद पिंजरा है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम 9 भाई एक ही घर में रहते हैं। ठीक है, 9 भाई शादीशुदा हैं, 9 भाइयों की औलाद है, मेरे से 2 बड़े हैं। अगर मेरे वालिद साहब अगर मेरी वालिदा को कहीं घुमाने ले गया है तो मेरे भाई ने देखा होगा, हमने देखा होगा, यार वालिदा को लेके जा रहा है मेरे वालिद साहब। मेरे वालिद साहब नहीं लेके गए
तो उन्हीं की हम औलाद हैं, ठीक है। ठीक है। हमने आज तक किसी भाई ने अपने घर वाली को बाहर की सैर नहीं कराई, अच्छा सर, ना कराएं बाहर से, ठीक है। आप जाते हुए उनके लिए कोई चीज ले जाए। चीज अल्हम्दुलिल्लाह, क्या खाना नहीं, जी कोई गिफ्ट? गिफ्ट का टाइम आता है, आज 14 अगस्त है। नहीं, आज 14 अगस्त नहीं है। नहीं है ना, मैं बता रहा हूँ 14 अगस्त को मेरी शादी हुई है। आप तो हम तो आजाद हुए थे और आप आप कैद हो आजाद गए। हो, हम पाबंद हैं। ठीक हो गया। ठीक है। 14 अगस्त को मेरी शादी हुई, आज माशाल्लाह 11 हुई है। 2 दिन बाद को गिफ्ट ले देंगे, उसको खुश कर देंगे। क्या प्लान है, आप क्या लेके जाएंगे उनके लिए कि उस ये बेचारी ने सरप्राइज क्या है? मांगना है? हाय बेचारी। बेचारी है, हकीकत बता रहा हूँ, मलंग है, दरवेश लोग हैं दरवेश ठीक है, आपने बना दिया। बन गई है। दरवेश थी नहीं, बना दिया बना गया। दिया। हमारी जो है ना Agree, केपी agree। के, मेरा भी केपी के से ताल्लुक है ना, तो मेरी ट्रेडिशन ये है कि हमारा कोई जो है ना बेटा बाप के सामने अपने बेटे को उठा नहीं सकता, बीवी के सामने बैठ नहीं सकता। एक दफ़ा मेरे मामू जो है वो, मेरी मामी वो सामने बैठी खाना पका रही थी, तो बीच में बरामदा, आसमान नंगा होता बीच में, तो पीछे इधर चेयर पे वो उसको देख रहा था। तो नाना जी साथ की जो है ना उस पर बैठे हुए, तो उन्होंने इतना बुरा मनाया कि वो गुस्से में बोले, तो मामू फ़ौरन भाग गए। और उसमें ये होता है कि शादी में हमारा जो है ना दूल्हा जो होता है वो लड़की को लेने नहीं जाता, उसके बड़े बुजुर्ग सबसे आगे होते हैं, अच्छा। फिर वो जा रहे होते हैं लेने के लिए। तो लड़का ने बारात के सब में लड़का नहीं होता, बाकी सब होते हैं। और इस तरह फिर उनकी ट्रेडिशन है कि उन्होंने फजर की नमाज के टाइम दुल्हन जो है ना डोली में डाल के छोड़नी होती है, ये हमारी ट्रेडिशन है। और फजर के उसमें टाइम में उन्होंने बिठा देना। जी, उन्होंने अंधेरे में छोड़ के आना उनको। लेकिन ये कि जब मैं अपनी बहन को, मेरे वालिद और वालदा दोनों नहीं है, वालदा 47 की एज में उनकी डेथ होगी, फादर की 63 में हुई। तो उनमें ये था कि मैं जब अपनी बहनों को, छोटियों को लेके गया ना रेस्टोरेंट में, स्टार्ट में आई, दैट इज़ अबाउट 25 ईयर्स बैक, तो ही डिड माइंड कि ये बच्चियाँ ख़राब कर रहे हैं। तो फिर 6 साल के बाद ऐसी ट्रेडिशन हुई कि फिर हम पापा को लेके जाते थे, फिर सबको लेके जाते थे, फिर वो एक माहौल लॉरी स्टाइल में खाना है, तो वो जो है ना ऐसा अब वो फिर उनकी हैबिट डेवलप हो गया है वो वाला माहौल। उन्होंने कहा ये रूटीन है, और लाहौर में तो ये रूटीन है। ट्रेडिशन में जिस तरह ये जाहिद भाई ने बताया कि जॉइंट फैमिली है, और जॉइंट फैमिली में ना फिर जब आप लेके जाते हैं ना तो फिर वो घर का माहौल भी ख़राब होता है, फिर दूसरे को भी लेके जाना पड़ता है। तो इसी तरह जब मेरी वालदा आती घर में फ्रूट लेके आना, लेकिन वो फिर इतना लेके आना कि सब के लिए बराबर हो। तो अगर आप बेगम को लेके जा रहे हैं बाहर कहीं आउटिंग के लिए और बहन घर में बैठी हुई है, तो वो इस वजह से भी फिर आप जो है ना, ये ट्रेडिशंस हैं, ये अच्छी भी बहुत है, लेकिन ये है कि जब आप कहीं हमें आपका इनर, आपने अपनी वाइफ का इनर सेटिस्फाई रखना होता है। बेशक अगर आप तो इतना कह दें सॉरी मैं मजबूर था, अच्छा अम्मी ने ज़्यादती कर दी, अम्मी ज़्यादती कर देती हैं, कोई बात नहीं, तो ये इसी तरह होता है। तुम दिल, मुझे पता ना तुम अच्छा कर रही हो, वो रेडी अगले दिन फिर उसकी माँ से वो डांट खाने के लिए तैयार हो जाती है। आसिफ साहब, आपके पास बहुत टिप्स हैं घर को चलाने की और एक्सप्रेस करने की, आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं लोगों को ये मैसेज देना चाहूँगा कि ये जो कथा तलकी है ना, इसके मुतालिक हदीस है कि आप जन्नत की खुशबू नहीं पा सकते किसी रिश्तेदार से, और अगर आपने खिदमत खल्क शुरू करनी है, खैरात, हेल्प, खिदमत शुरू करनी है, तो सबसे पहले रिश्तेदार और हमसाए हैं। अगर आप इनको छोड़ के कहीं और जाते हैं ना, तो वो आपकी अना है, वो आपकी ईगो है। अल्लाह सिर्फ इखलास मांगता है, अल्लाह के पास आपकी कुर्बानी का गोश्त नहीं पहुंचता, आपके इखलास पहुंचता है। तो जब आपने अना के लिए दी, अपने लिए दी, अपनी इनर को सेटिस्फाई करने के लिए दी, तो उसका कोई वजूद नहीं है, उसका कोई रिज़ल्ट अच्छा नहीं है, उसमें बरकत और खैर नहीं है। तो ये है कि आपने जो भी काम शुरू करना है, अव्वल अपने रिश्तेदारों से, घर से शुरू करें। बिल्कुल ऐसे ही। जी सर, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जाहिद साहब? मेरी तरफ से तो ये मैसेज है कि सबसे पहले प्यार और मोहब्बत और अखलाक, आप ये रवैया अच्छा रखें, आगे जालिम बंदा भी होगा ना आपके सामने, वो मुंह पड़ जाएगा। और जालिम के साथ जालिम नहीं बनना, उसको प्यार दिखाना है कि वो प्यार देख के खुद ही इतने शर्मिंदा हो जाएगा जी
کہ بھئی وہ سوچ میں پڑ جائے گا. اسی طرح ایک دوست تھا, اس نے شادی کی, باہر سے لیا لڑکی, جس کو زبان بھی نہیں آتی تھی, مگر لڑکی ماشاءاللہ گھر کی اتنی سلجھی لڑکی تھی کہ اس گھر میں اور فیملی بھی رہتی تھی. اس نے گھر کا سسٹم دیکھا تو پریشان ہوئی, مگر اس نے زبان بند رکھی. گھر میں سب کے ساتھ مل گلنے لگ گئی, بھائیوں سے, ان کی بہنوں سے, اپنے شوہر سے, آنے والے رشتہ داروں سے. اگر یہ گلاس یہاں پڑا ہے نا, اس نے آپ کو کہا نہیں یہ گلاس کیوں یہاں رکھا ہے, اس نے یہ گلاس اٹھانا اپنی جگہ پہ رکھ دینا. جب اس نے دیکھا, اس نے ہم نے جوتی اگر گھر میں بھائی نے دیور نے جوتی غلط جگہ پہ اتاری ہے نا, اس نے نا اٹھا کے جوتی والی جگہ پہ جا کے رکھ دی. وہ سب اس کو دیکھ کے مائل ہو گئے, پریشان ہو گئے کہ یار ہم ایک غلط کام کرتے ہیں, یہ جگہ جوتی کی نہیں ہے, مگر یہ ہمیں ٹوکتی بھی نہیں ہے. اس نے اپنی زبان بند رکھی ہے. وہ غلط کام کر رہے تھے گھر میں, ان کو ٹھیک کرتی ہے, سدھارتی. پورا گھر اس کو دیکھ کے سدھر گیا. پھر اس کو بھی شرم آئی کہ یار اب میں آیا ہوں دوبارہ یہاں جوتی نہ اتاروں, جہاں بھابھی اٹھا کے رکھتی ہے جوتی وہیں رکھو. تو آپ ضروری نہیں کہ آپ کسی سے ڈانٹ کے کام لو یا اسے سختی دکھاؤ یا اس پہ پریشر ڈالو اپنا کہ میں گھر کی بہو, میں اتنے کام کرتی ہوں, باقی تم سارے ویلے بیٹھے. انہیں کہ نہیں, کسی کا دل جیتنا اپنا من مار کے اس کا دل جیتنا. بالکل جی, بڑی خوب. تو ہماری کوشش ہے, ہم نے اپنا من مارا ہے لوگوں کو جیتنے کے لیے. جی بڑی خوبصورت بات. آج کا پروگرام کا ٹائم ہمیں کم لگا اور باتیں بڑی انٹرسٹنگ تھی, بڑی نالج تھی اپنا پیار ایکسپریس کرنے کی, اور اپنے شعبے سے بھی منسلک انہوں نے تھوڑی سی باتیں ہم سے بتائی ہیں. آپ نے بھی کمنٹ سیشن میں جا کے ضرور بتانا کہ آپ اپنے پیار کو کیسے ظاہر کرتے ہیں, یا اس کا اظہار آپ اپنے ماں باپ سے اور بھی بہت سے رشتے محبت کے کیسے ظاہر کرتے ہیں. کل نئے مہمانوں کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.